अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पूरा एक डॉक्यूमेंट की एक सीरीज़ है जो उन्होंने तैयार कर ली है और गूगल ड्राइव पर डाल दी है। ये तमाम जो चीज़ें हैं इसमें बेसिकली मुख्तलिफ शवाहिद उन्होंने कलेक्ट किए हैं सानिया 26 नवंबर से मुतल्लिक, और इसको उन्होंने महफूज करके गूगल ड्राइव पर डाला है। इसको कोई भी जाके विजिट कर सकता है और देख सकता है। ये उन तमाम लोगों के लिए जो बार बार कहते हैं कि सबूत क्या हैं, सबूत कहाँ हैं, तो उन्होंने ये डेटा कलेक्ट किया जिसमें ज़ख्मी अफराद, मिसिंग पर्सनस, जो पुलिस की हिरासत में लोग हैं, ये सब भी, और फिर मुख्तलिफ जो वीडियो एविडेंसेस हैं फायरिंग के भी, हॉस्पिटल्स के भी, मुख्तलिफ जगहों के, वो तमाम चीज़ें भी उन्होंने इसमें कलेक्ट की हैं। तो जैसे मैंने आपको पिछले दिनों में एक व्लॉग में ये बात कही थी कि बहुत लोग इस पर तनकीद कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि फौरी तौर पर चीज़ें जो हैं वो सामने आएँ, डेटा सामने लेकर आए पीटीआई। तो ये इतना आसान नहीं था। देखिए, जहाँ हज़ारों लोग मौजूद होते हैं एक इवेंट पर, एक जगह पर, और कोई एक शहर से ताल्लुक़ रखने वाले नहीं हैं, कोई एक ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाले नहीं हैं, बल्कि पूरे मुल्क से लोग आए हुए हैं। तो वहाँ पर हर बंदे का पता होना, उससे कांटेक्ट में होना, उसकी शनाख्त का पता होना, इन तमाम चीज़ों के हवाले से डेटा कलेक्ट करना कोई इतना आसान मामला नहीं था, और वो भी उस सूरत में जब आपके साथ रियासती इदारे ताउन ना कर रहे हों तो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इस वजह से ये बहुत एक सब्र आजमा और बड़ा मुश्किल काम था, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये कर लिया। इससे मुतालिक मज़ीद भी बात करते हैं। इसके साथ साथ जी आज एक और वजाहत जारी की गई है वजारत दाखिला की तरफ से, तो इस वजाहत का भी ज़रा जायज़ा लेंगे कितनी हकीकत से करीब तर है। आज एक अच्छी खबर आई है, शाकिर आवान साहब जो कि लापता थे 3-4 दिन से, लाहौर के सीनियर सहाफ़ी हैं, वो भी वापस घर पहुंच गए खैरियत से। तो ये कम से कम एक साय ऑफ रिलीफ ज़रूर मिला है। और इसके साथ साथ कुछ बात करेंगे कि मुसलसल हुकूमत अब बज़ाहिर लग रहा है कि इसके आसाब शल हो रहे हैं और ये अब इस चीज़ से परेशान है उतनी ही ज़्यादा इस मौजू पे बात हो रही है। तो इसका हल उन्होंने क्या निकाला, इस पे मज़ीद भी बात करते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। बहुत दिन पहले मैंने कहा था कि खून जो है वो खुद बोलता है, और आप ये नहीं कह सकते कि खून गिरा हो कहीं और उसकी कोई आवाज़ ना हो, उसकी कोई पहचान ना हो, और वो खून नाहक ऐसे ही कहीं गुमनामी में चला जाए, तो ये मुमकिन नहीं है। उसके असरात आपको भुगतने पड़ते हैं, वो कहीं ना कहीं अपना सुराग छोड़ के जाता है, और अब यही सूरत हाल है। पीटीआई ने एक पूरा डॉक्यूमेंट तैयार किया है, एक पूरा आप समझ लीजिए कि लाइब्रेरी बना दी है उन्होंने सानिया 26 नवंबर से मुतालिक, जहाँ पर उन्होंने तमाम किस्म के एविडेंसेस जो हैं उनको कलेक्ट करके वहाँ पर सेव भी किया है, और हर कोई जो इसके बारे में मालूमात हासिल करना चाहता है वो इसको जाके खोल के वहाँ पे देख सकता है। गूगल ड्राइव पे इन्होंने ये तमाम मालूमात जो है वो डाल दी हैं। तो ये एक अच्छा एहसन इक़दाम है उनका, इसलिए कि एक तो ज़ाहिर है डेटा कुछ कहीं एक जगह पे सेव हो जाए और कलेक्ट हो जाए, और दूसरा ये कि वो तमाम लोग जो इस वक्त तकलीफ़ में हैं, मुश्किल में हैं, उनके प्यारों का पता नहीं चल रहा, वो भी इससे हेल्प ले सकते हैं। और फिर वो तमाम लोग भी जो मुसलसल ये सवाल कर रहे हैं या ये कोशिश कर रहे हैं कि ताकतवरों के इन जराइम को कवर कर सकें और ये कह सकें कि कुछ हुआ ही नहीं वहाँ पर। अब आप इस वैसे भोंडी सी दलील का भी जायज़ा लीजिए कि जो ये आपको रोज़ बताने आ जाते हैं कि कुछ हुआ ही नहीं, तो भाई कुछ हुआ ही नहीं तो वो लाखों के मजमे को आखिर ऐसी क्या ज़रूरत पेश आ गई थी कि वो अचानक सब कुछ छोड़कर भाग गए? आखिर ऐसा क्या हुआ? आप यही कह रहे हैं ना कि वो छोड़कर भाग गए, तो आखिर कुछ तो हुआ होगा ना कि वो छोड़कर भाग गए। वो जो 3 दिन से चलते आ रहे थे, शेलिंग बर्दाश्त कर रहे थे, रबर बुलेट्स बर्दाश्त कर रहे थे, रुकावटें हटा रहे थे, भूखे थे, प्यासे थे, थके हुए थे, सब कुछ था, हर चीज़ बर्दाश्त करके जो यहाँ तक पहुँच चुके थे, तो आखिर फिर ऐसा क्या हो गया कि वो सब कुछ मंजिल पर पहुंचकर क्यों छोड़कर चले गए? कोई वजह तो थी कि बिला वजह ही वो उठ के चले गए। आप उनसे ये कहते हैं कि ये दहशतगर्द थे, आप उनसे ये कहते हैं कि इनके पास असलहा था, तो उनका जो असलहा था वो चलता हुआ हमें क्यों नज़र नहीं आया? किसी वीडियो में वो क्यों नज़र नहीं आया? वो अगर दहशतगर्द थे तो उनके पास जो चीज़ें थी उसने आपको क्यों नुकसान नहीं पहुंचाया? बंदे तो सारे उनके मर गए। आपके जो शहीद हुए भी लोग, तो वो तो पता चल रहा है कि और हादसात की वजह से हुए। तो आप तो झूठे साबित हो रहे हैं हर किस्म की दलील से।
ایسا کیا آخر ہو گیا تھا کہ وہ بیچارے اس طرح لٹے پٹے جانے پر مجبور ہوئے؟ تو یہ تو اس بات کی سب سے بڑی خود دلیل ہے کہ آپ نے ان کے ساتھ کوئی قیامت برپا کی ہے۔ بہرحال اب یہ تمام جو ریکارڈ ہے آ چکا ہے سامنے، اور اس کے بعد اب آگے جو اگلی حکمت عملی ہونی چاہیے پاکستان تحریک انصاف کی، وہ یقیناً اس صورت میں ہوگی، اس سمت میں ہوگی کہ قانونی کارروائی کے لیے آپشنز کھولے جائیں۔ الٹا انہی کے اپنے لوگوں کے خلاف مقدمات بن رہے ہیں، تو ان کو چاہیے کہ یہ ایک اپنے طور پر قانونی چارہ جوئی کریں اس سلسلے میں، اور اپنی جو قانونی ٹیم ہے اس کے اوپر ایک اسٹریٹجی واضح کریں، جو کہ میرا خیال ہے آگے آنے والے دنوں میں وہ کریں گے۔ اگرچہ یہ اپنی جگہ بات ایک حقیقت ہے کہ جس نظام کا اس وقت ہم حصہ ہیں اس میں اس بات کی کوئی امید نہیں ہے کہ ظالم کو کوئی پکڑے گا، اس کا کوئی احتساب ہوگا اور مظلوم کو انصاف ملے گا، لیکن اس کے باوجود بھی جو آپشنز موجود بہرحال ہیں ان کا دروازہ کھٹکھٹانا ضروری ہے، ورنہ یہ بھی ایک دلیل بن جائے گی کہ دیکھیے اگر یہ لوگ معصوم ہوتے، اگر یہ لوگ مظلوم ہوتے تو پھر یہ لوگ کیوں قانونی چارہ جوئی کی طرف نہیں گئے۔ تو یہ ضروری ہے کہ ان کے خلاف کروائے جائیں مقدمات۔ آپ کا اپنا صوبہ بھی ہے، آپ وہاں پہ بھی بالکل استعمال کر سکتے ہیں اس ساری صورتحال میں۔ جو وہاں کی پولیس ہے وہ تو کم از کم آپ کی بات سن لے گی کہ کم از کم اور کچھ نہیں تو کوئی FIR تو درج کر ہی لے گی۔ تو میرا خیال ہے کہ اس سلسلے میں تھوڑی چارہ جوئی کو آگے بڑھانے کی اب ضرورت ہے۔ دوسری طرف آج حکومت کی طرف سے، وزارت داخلہ کی طرف سے ایک پریس ریلیز جاری کی گئی ہے جس میں مزید وضاحت کرنے کی کوشش کی گئی ہے اس سارے معاملے پر، اور یہ پریس ریلیز بظاہر اس کو ایکسیپٹ کرنا بہت مشکل ہے، یہ صرف جھوٹ کا پلندہ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں، کیونکہ یہ فرماتے ہیں کہ جی یہاں پر کوئی لائیو ایمونیشن کا استعمال نہیں ہوا، جو سراسر غلط ہے اور ثابت شدہ جھوٹ ہے۔ پھر یہ خود کہہ رہے ہیں کہ جی یہاں پر جو مظاہرین تھے ان کے پاس بھاری ہتھیار تھے، انہوں نے فائرنگ کی، ایسی بھی کوئی اطلاعات جو ہیں وہ سامنے نہیں آئیں۔ مختلف انٹرنیشنل میڈیا کے نمائندے بھی اس بات کی تصدیق کر چکے ہیں کہ مظاہرین نہتے تھے اور انہوں نے کوئی یہاں پر آ کر پرتشدد کارروائی بھی نہیں کی تھی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کوشش کی ہے کہ یہ بتانے کی کہ جی مراد سعید صاحب چونکہ مفرور ہیں، اشتہاری ہیں، تو وہ بھی اس پورے احتجاج میں شامل بھی تھے، اور ان کے انڈر 1500 شدت پسند جن میں غیر ملکی بھی تھے اور بھاری اسلحہ بارود لے کر وہ یہاں پر آئے تھے، اور مراد سعید ان کو لیڈ کر رہے تھے۔ یہ پریس ریلیز کہہ رہی، ذرا آپ لطیفے ان کے سنتے چلے جائیں۔ تو یہ سب بھی یہاں پر موجود تھے، اور انہوں نے پارلیمنٹ پر اور حساس اداروں پر اب آگے حملہ کرنا تھا، حساس عمارتوں پر، تو اس وجہ سے جو ہے وہاں پر پولیس کو بھی ڈپلوائے کیا گیا تھا، لیکن جو اہم سرکاری عمارات ہیں وہاں پر صرف فوج کو تعینات کیا گیا تھا۔ اب یہ بھی ایک واضح جھوٹ ہے، سب کو پتا ہے کہ صرف اہم سرکاری عمارتوں پہ ہی نہیں، آگے تک فوج اور رینجرز جو تھے وہ ہمیں نظر آ رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جی فوج صرف تعینات بھی اس لیے کی گئی تھی آرٹیکل 245 کے تحت کہ جو اہم سرکاری عمارات ہیں ان کا تحفظ کیا جا سکے، اور ساتھ میں جیسے کہ اس وقت بیلاروس کے صدر کا ایک دورہ بھی چل رہا تھا، تو جو ایک اہم سرکاری مہمان تھے ان کی سیکیورٹی کو بھی یقینی بنایا جا سکے، کیونکہ یہ شر پسند جو تھے باقاعدہ انہی طرف سے حملے کرنے کے لیے آئے تھے۔ تو اب یہ ساری بات جو ہے آپ کو پتا ہے کہ اس میں کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ ہے، نہ تو وہاں پہ کہیں مراد سعید تھے، اور یہ 8 دن بعد انہیں پتا چلا کہ مراد سعید بھی تھے وہاں پر۔ دوسری بات یہ کہ کوئی اسلحہ وغیرہ اس طرح کا کہیں سے بھی نہیں دیکھا گیا، کسی ویڈیو میں ایسی کوئی شواہد نہیں ملتے کہ جس میں اسلحہ چلا کر مظاہرین نے کوئی باقاعدہ پارلیمنٹ پر یا دیگر اداروں یا عمارتوں پر کوئی اٹیک کرنے کی کوشش کی ہو، تو ایسی بھی کوئی چیز نہیں تھی۔ اور اس کے بعد یہ اس پہ تو بلکہ خیر بہت مذاق بھی ہو رہا ہے کہ ان کا بس چلے تو یہ بھی لکھ دیتے کہ بھٹو صاحب بھی احتجاج میں آئے ہوئے تھے، یا اور بھی جو دل چاہے لکھ دیں۔ مطلب جب آپ جھوٹ بولنے پر آ ہی جائیں اور اس طریقے سے آپ فیکٹس کو توڑ مڑوڑ کے پیش کرنے کی کوشش کریں، تو اس کے بعد پھر آپ کا قلم کہیں پہ رکتا نہیں ہے جہاں کہ اس کی کوئی گراوٹ کی حد نہیں ہوتی۔ تو یہ اس وقت یہی صورتحال نظر آتی ہے، اور انہوں نے کہا کہ جی کسی بھی جگہ پر فوج اور مظاہرین آمنے سامنے نہیں آئے، اور مظاہرین پر کوئی گولی نہیں چلائی گئی، مظاہرین کو کوئی اس طرح سے بلٹ انجری نہیں ہوئی، یہ سب جھوٹ ہے۔ یہ تمام چیزیں ہسپتال کے اپنے ریکارڈز میں موجود ہیں۔ اب تو ڈیتھ سرٹیفکیٹ آ چکے ہیں ہسپتالوں کے جن میں ان کی جو موت کی وجہ ہے مرنے والوں کی وہ بلٹ انجری بتائی گئی ہے کہ گولی لگنے سے موت ہوئی ہے۔ تو یہ سب چیزیں جھوٹ کا پلندہ ہیں صرف، جو کہ ثابت شدہ ہیں اور اپنے بہت سارے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق جھوٹ کا پلندہ ہیں۔ تو یہ انہوں نے کوشش کی ہے، اب جتنی زیادہ یہ وضاحتیں دیتے ہیں اس سے ثابت کیا ہو رہا ہے،
اس سے دو باتیں ثابت ہو رہی ہیں. پہلی بات تو یہ ثابت ہو رہی ہے کہ ان کو اس بات کا اندازہ ہے کہ ان کی لاکھ کوششوں کے باوجود اس جرم کے اوپر پردہ نہیں پڑ سکا. اگر یہ سمجھ رہے تھے کہ یہ اس ایک قیامت کو کور اپ کر لیں گے اور اس کو کسی بھی طرح لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونک کر یہ ثابت کر دیں گے کہ جی 9 مئی جیسا کوئی واقعہ پی ٹی آئی نے کرنے کی کوشش کی تھی تو اس کو ہم نے ناکام بنایا ہے، تو جی اس طرح یہ ایک شرپسند جماعت بھی ہے اور ہم بڑے زبردست لوگ ہیں جنہوں نے تحفظ کر لیا اس دفعہ. تو یہ ان کا جو ایک بیانیہ بنانے کی کوشش تھی وہ بری طرح ناکام ہوا ہے، جس کی وجہ سے اب بار بار آپ کو نظر آتا ہے کہ روز ایک پریس کانفرنسز کا تانتا بندتا ہے اور بلا ناغہ ایک کے بعد دوسرا ایک چین ہمیں نظر آتی ہے پریس کانفرنس کی. دوسرا اس کا جو پتہ چلتا ہے، یہ بار بار کی پریس ریلیز آپ کو بتاتی ہے کہ کیا ان کی عقل ہے اور کس طرح سے یہ اس کو کور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تیسری جو چیز ہے جو آج انہوں نے مزید پھر سے کی ہے وہ یہ کہ بار بار یہ انٹرنیٹ کو سلو کر دیتے ہیں، وی پی اینز کو بند کر دیتے ہیں، مختلف سوشل میڈیا ایپس کو بند کر دیتے ہیں، اور اس کے پیچھے بھی ان کا مقصد بظاہر یہی نظر آتا ہے کہ اس سانحے کو ڈسکس نہ کیا جائے، چیزیں لوگوں تک نہ پہنچ سکیں. لیکن اب یہ دور ہے نہیں. کسی نے آج بڑی اچھی بات لکھی ہوئی تھی سوشل میڈیا کے اوپر کہ بھائی آپ 2 ہفتے کے لیے بند کر دیں انٹرنیٹ. جب 2 ہفتے کے بعد آپ انٹرنیٹ کھولیں گے تو بات پھر وہیں سے شروع ہوگی اور ہر کوئی پوچھے گا کہ گولی کیوں چلائی. تو اب آپ اگر یہ سوچ رہے ہیں کہ ایک جرم ہو جائے اور کچھ عرصہ گزر جائے تو اس پہ بات نہ ہو، تو یہ ممکن نہیں ہے. یہ کوئی ایک صرف واقعہ نہیں ہے، اس سے بہت سارے ایسے تصورات جڑے ہوئے ہیں اور اس کے اثرات جو ہیں وہ بہت دور رس ہیں. وہ ایسا نہیں ہے کہ ایک واقعہ تھا ہو کے گزر گیا اور لوگ بھول جائیں گے. لوگوں کا جو اعتماد ٹوٹا ہے اپنے اداروں کے اوپر سے، وہ کیسے اب دوبارہ قائم ہو سکے گا؟ جو لوگوں کی محبت تھی کہیں اندر، وہ جو نفرت میں بدلی ہے، وہ کیسے آپ واپس محبت میں بدلیں گے؟ جو آپ لوگوں کو یہ ایک گمان تھا کہ اپنے ملک میں رہتے ہوئے جدوجہد سے، پرامن جدوجہد سے، بات چیت سے، احتجاج سے ہم اپنی کوئی بات سامنے رکھ سکتے ہیں، وہ ان کا گمان جو ٹوٹ گیا ہے، تو وہ اب آپ کیسے دوبارہ بحال کر سکتے ہیں کہ یہ ملک جینے کے قابل کوئی جگہ ہے کہ جہاں پر آپ اپنی بات کر سکتے ہیں؟ تو وہ جو ایک تکلیف قوم کو پہنچ چکی ہے نا، اس کا اب خمیازہ جو ہے وہ بھگتنا پڑے گا. اس کا کوئی مداوع ممکن نظر نہیں آتا. ایک چھوٹا موٹا مداوع ضرور ہے اس کا، جو کسی صورت یہ ریاست کرے گی نہیں، لیکن مداوع یہ ہو سکتا ہے کہ جو اس وقت ایک بے حد تکلیف ہے، اس کو اگر آپ نے کوئی مرہم رکھنا ہے ایک صوبے کے اوپر، جن کے صوبے کے لوگ جو آپ کے ملک میں مہمان تھے وفاق میں، آپ نے ان کو جس طرح سے ٹریٹ کیا ہے، تو اگر آپ نے ان کے ظلم کے اوپر کوئی ہلکا پھلکا مرہم رکھنا ہے تو اس کا صرف ایک مداوع ہو سکتا ہے کہ آپ کم از کم، اور کچھ نہیں تو کم از کم ان کا لیڈر ضرور رہا کریں جس کے لیے وہ آئے تھے. انہیں شاید اس کے آنے کی، واپس ملنے کی جو ایک راحت ہے، اس سے ان کی جو ایک تکلیف ہے وہ شاید کہیں مندمل ہو سکے. یہ صرف ایک واحد طریقہ ہو سکتا ہے کہ جس سے تھوڑا سا، ابھی بھی میں یہ سمجھتی ہوں کہ یہ بھی ناکافی ہے، کیونکہ عمران خان کی رہائی ان لوگوں کی جان واپس نہیں کر سکتی جو چلے گئے، لیکن کم از کم جو پورے صوبے میں ایک، آپ کو صوبے میں ہی کیا، پنجاب میں بھی یہی صورتحال ہے. انہوں نے دیکھا تو ہے نا، چلیے ان کے لوگ نہیں مرے لیکن انہوں نے دیکھے تو ہیں، 2-3 ہی شاید مرے ہیں پنجاب کے جو سامنے فگرز آئے ابھی تک. تو اگر ان کے لوگ شہید ہوئے ہیں خیبر پختونخوا کے، تو پنجاب بھی اتنی تکلیف میں تو ہے. تو اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ فیڈریشن مضبوط رہے، یہ نفرت کسی طرح کم نہیں ہو سکتی، تو کم از کم یہیں پر رہے، مزید نہ بڑھے. تو اس کے لیے آپ جو آخری کام کر سکتے ہیں، جو منیمم آپ کر سکتے ہیں ڈیمیج کنٹرول، وہ یہ ہے کہ کم از کم عمران خان کو آپ رہا کریں، تاکہ کچھ ان کے زخموں پر مرہم رکھا جا سکے، کچھ تو ان کے دکھوں کا مداوع ہو سکے. لیکن یہ کریں گے نہیں، کیونکہ ایک اسی چیز کچھ جو ہوا ہے، یہ کس لیے ہوا ہے؟ صرف اسی لیے ہوا ہے کیونکہ انہوں نے عمران خان کو رہا نہیں کرنا تھا. انہیں یہ خوف تھا کہ یہ بیٹھ گئے، ملک بند ہو جائے گا، کاروبار زندگی رک جائے گا، تو ہمیں ان کی بات سننی پڑے گی، پریشر آئے گا، تو ان کو گولیاں مار کے بھگا دو تاکہ یہ عمران خان کو رہا کروانے کی بات ہی نہ کریں. تو اس لیے اگر انہوں نے ان کو رہا کرنا ہوتا تو پھر یہ سب کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ لیکن یہ ایک آخری چیز ہے جو کم از کم اب بھی کی جا سکتی ہے، لیکن یہ کریں گے نہیں.
उसके बाद जी अब इकोनॉमिक टाइम्स जो है उन्होंने भी एक रिपोर्ट अपनी डॉक्यूमेंट्री बनाई है, उन्होंने भी, और उसमें उन्होंने भी यही बात की है कि बहरहाल एक ब्रूटल फोर्स का इस्तेमाल किया गया है मुजाहिरीन के ऊपर। तो ये भी अब एक बहुत मुस्तनद किस्म का आपको पता है कि इदारा है जिसकी तरफ से ये अब रिपोर्ट सामने आई है। तो आप किस किस को रोकेंगे? देखिए, आप अपने चैनल्स पर पाबंदियां लगवा लेते हैं, बीप लगवा लेते हैं, बात नहीं करने देते, बात को एंगल कोई और देके किसी और तरफ ले जाते हैं। तो आप ये सब कुछ तमाशे करें यहाँ पे बैठ के अपने चैनल्स पे। मैं वैसे कभी कभी आपको आप दिल की बात करूं तो मैं सोचती हूँ कि अल्लाह ताला के हर काम में बेहतरी होती है। आमतौर पर तो नौकरी जाए तो इंसान अफसरदा होता है कि एक जरिया माश खत्म हो गया, लेकिन जो उसके बाद चैनल्स का हाल है और जिस तरह चैनल कॉम्प्रोमाइज होकर 24 नवंबर से 26 नवंबर तक कवरेज कर रहे थे, यकीन मानिए मैं तो सोच रही थी कि अल्लाह तेरा शुक्र है, अल्लाह तेरा शुक्र है कि इस बेशर्मी और इस बेहयाई और इस ढिठाई और इस जुल्म की आवाज़ बनने से बेहतर है कि हम अपने घर में और किसी चैनल का हिस्सा नहीं है, कि मुबादा हमें भी इन चैनलों की जो बद्दुआएं इस वक्त लोग इनको भी दे रहे हैं साथ में इन सहूलतकार समझकर, तो वो हमें भी मिल रही होती। तो हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि या अल्लाह शुक्र है तेरा, तूने इस हराम के निवाले से हमें बचाया कि हम यूं गुलामी में खड़े होते कि हक की बात ना कर पा रहे होते। तो अच्छा है कि उन दिनों में हमारे पास कोई नौकरी नहीं थी कि जहां हमें झूठ बोलना पड़ता, जहां हमें मजलूम लोगों का मजाक उड़ाना पड़ता। तो शुक्र है कि हमारे पास वो चैनल ही नहीं थे, वो नौकरी नहीं थी। तो ये अल्लाह का शुक्र है। बहरहाल अब इससे आगे बढ़कर ये कि इंटरनेट आप खोल देंगे फिर बात वहीं से शुरू हो जाएगी, ये चीज़ें अब रुकने वाली हैं नहीं। हम नहीं बात करेंगे, सोशल मीडिया आप बंद कर देंगे तब बात नहीं होगी, इंटरनेशनल लोग बात करेंगे, ओवरसीज़ शुरू हो चुके हैं अपने काम पे, वो बात करेंगे। तो ये मामला अब रुकेगा नहीं। इसके बाद जी आखिर में ये एक स्टोरी आपके साथ शेयर कर दूं मैं। शाकिर अवान साहब हमारे लाहौर के बड़े सीनियर अच्छे रिपोर्टर हैं, बड़े मेहनती रिपोर्टर हैं। उनको भी पिछले दिनों इसी पादाश में, सच बोलने की पादाश में नौकरी से भी निकलवाया गया था और उसके बाद से वो अपने यूट्यूब चैनल पे काम करके, डिजिटल मीडिया के प्लेटफॉर्म्स पे काम करके किसी न किसी तरह अपना रोजगार कमा रहे थे। बहरहाल इस सारे हंगाम में उनको भी 3-4 दिन पहले अबडक्ट कर लिया गया था बड़े बुरे तरीके से। बहरहाल आज उनसे मुतालिक खबर आई है कि उनको भी रिहा कर दिया गया है। मतीउल्लाह जान साहब भी कल शब घर पहुंच चुके हैं और शाकिर अवान साहब भी अब घर वापस आ चुके हैं। कम से कम इन दो लोगों के हवाले से ये ज़रूर बात थी कि सब ने पुरजोर आवाज़ उठाई और हर मकतबा फ़िक्र से इनके रिलीज़ के लिए आवाज़ उठी, सब ने ज़ोर डाला। इसका हमें असर भी नज़र आता है कि आज ये दोनों अपने बीवी बच्चों में खैर आफियत से घर पर मौजूद हैं। इनके साथ क्या बीती ये तो अब किसी वक्त वो बताएंगे, लेकिन अभी कम से कम इतनी तसल्ली ज़रूर हुई है कि वो अपने घर वापस आ चुके हैं। बाकी अब अगली जो सूरत हाल है उसके ऊपर पीटीआई बड़ी ज़बरदस्त कोशिश कर रही है हिकमत अमली बनाने की, लेकिन इस पे ख़बरें फेक ज़्यादा चल रही हैं और असल खबर कम आ रही है। अभी फौरी तौर पर मुझे कोई एहतजाज का सीन नज़र नहीं आता। अगर कोई एहतजाज की कॉल आएगी तो वो इमरान खान ही अब देंगे, जब दोबारा उनसे जिसकी भी मुलाकात होगी, अब वो मंडे को हो या ट्यूसडे को, कब होती है ये देखना होगा। लेकिन ये एक स्ट्रैटेजी जो है वो इमरान खान साहब की तरफ से अब दी जाएगी कि अगर मज़ीद एहतजाज करना है, और जाहिर है कि वो तो कहेंगे कि ये जो अब कत्ले आम हुआ है और जिस तरीके से सानिया बरपा हुआ है, अपने लोगों पे गोली चलाई गई है, उसके ऊपर जाहिर इमरान खान साहब एहतजाज के लिए कहेंगे, लेकिन वो किस किस्म का एहतजाज होगा, उसकी स्ट्रैटेजी क्या होगी, ये भी देखना होगा। क्योंकि हामिद रज़ा साहब ने कल बड़ी दिलचस्प बात की है कि कारकुनों ने तो बहुत कुर्बानी दे दी, अब जो पार्लियामेंटेरियंस हैं उनको पहले आगे बैठना चाहिए और दूर पीछे कारकुनों को बैठना चाहिए और उनको आप ओपन छोड़ दें कि जिसने आने आके में ज्वाइन करे। फिर हम देखते हैं कि कौन 300 पार्लियामेंटेरियंस के ऊपर गोली चलाता है। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।